जदीद तरीन अमरीकी हेलीकॉप्टर की तबाही के बाद अमरीका ईरान जंग फिर छिड़ गई। अमरीकी फौज के ईरान के साहली शहर बंदर अब्बास, जजीरा कश्म और सीरक पर फिजाई हमले। सेंटकॉम का आपने हुर्मुज़ के करीब पहुंची अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। ईरानी फौज का अमरीका को मुंह तोड़ जवाब। बहरीन, कुवैत, उर्दन में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया। तर्जुमान पासदारान इनकलाब के मुताबिक उर्दन में अमरीकी फौजी अड्डे अल अजरक पर 4 अहदाफ को मिसाइलों से निशाना बनाया। अहदाफ में F-35 हैंगर्स और कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स शामिल। हमले में तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल इस्तेमाल किए गए। बहरीन में मौजूद अमरीकी 5th फ्लीट पर ड्रोन हमला किया गया। कुवैत में अली अल सालिम फौजी अड्डे को ड्रोन से निशाना बनाया। अमरीकी हमलों से सिरीक में टेली कम्युनिकेशन टावर को नुकसान पहुंचा। 2 वाटर टैंक भी तबाह हुए। ईरान ने अपने हुर्मुज़ के ऊपर जदीद तरीन अमरीकी हेलीकॉप्टर मार गिराया। ट्रंप का एतराफ़। अमरीकी सदर का कहना है ईरान पर हमले जदीद तरीन अपाची हेलीकॉप्टर की तबाही का रद्द-ए-अमल है। ईरान के खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई है। दूसरी तरफ ईरान ने अमरीकी हेलीकॉप्टर पर हमले से लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा कासिम गरीब आबादी का कहना है ईरान की जानिब से अमरीकी हेलीकॉप्टर को जानबूझकर निशाना नहीं बनाया गया। आपने हुर्मुज़ की कशीदा सूरत हाल में ऐसे वाक़ियात गैर इरादी तौर पर पेश आ सकते हैं। दूसरी तरफ एक अमरीकी अहदेदार ने दावा किया अमरीकी हेलीकॉप्टर से ईरानी ड्रोन टकराया था। ताहम अभी तक ये साबित नहीं हुआ कि ऐसा जानबूझकर किया गया। तहकीकात जारी है। अमरीका महफूज रहना चाहता है तो खित्ते से निकल जाए। मैदान जंग में शिकस्त के बावजूद अमरीका हमारे अज़्म को आजमा रहा है। हमारी ताकत और अफवाज किसी भी हमले या धमकी का जवाब दिए बगैर नहीं रहेंगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा, खबरदार किया खलीज फारिस की तारीख बैरूनी हमलावरों की तबाही के अबवाब से भरी पड़ी है। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने कहा, सफारतकारी तरजीह लेकिन दूसरी ज़ुबानें भी अच्छे से जानते हैं। वादों की खिलाफ वर्जी हुई तो उस ज़ुबान में जवाब देंगे जिस पर हमें ज़्यादा अबूर हासिल है। ईरानी कौमी सलामती के चेयरमैन इब्राहिम अजीज़ी कहते हैं मुज़ाकरात को जंग का एक हिस्सा समझते हैं। ईरान लबनान के मामले पर पीछे नहीं हटेगा। वफाकी बजट 12 जून को पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली का अहम इजलास आज शाम 5 बजे, सेनेट इजलास 4 बजे शुरू होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास आज होगा। आइंदा माली साल का कौमी तरक्याती बजट मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। कौंसिल के अरकान में 4 सूबाई वज़राए आला शामिल। कौमी इक़्तिसादी सर्वे कल जारी किए जाने का इम्कान। पंजाब के नए बजट का कुल हुजम 5,131 अरब रुपए होगा। ज़राए के मुताबिक सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा विफाक के बराबर होगा। तनख्वाहों के लिए 650 अरब, पेंशन के लिए 505 अरब 80 करोड़ रुपए रखने की तजवीज़। सूबाई महसूलात से 1,330 अरब रुपए की आमदन मुतवक्के। पंजाब हुकूमत विफाक को 570 अरब रुपए की मालियाती रियायत दे सकती है। पंजाब को NFC के तहत काबिल तकसीम हासिल से 3,793 अरब 70 करोड़ रुपए मिलेंगे। पंजाब का बजट 16 जून को पेश किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा का विफाक को 1200 अरब रुपए में अपना शेयर देने के लिए ग्रीन सिग्नल। सूबाई महकमा खजाना के मुताबिक अगर दीगर सूबे विफाक को अपना हिस्सा दे रहे हैं तो फिर हम भी अपना हिस्सा दे सकते हैं। हतमी फैसला आज कौमी इक़्तिसादी कौंसिल इजलास में होगा। विफाकी बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने के लिए इनकम टैक्स स्लैब में तब्दीलियों पर गौर। मुख्तलिफ शोबों के लिए टैक्स इक़दामात और मराहती पैकेज को हतमी शक्ल देने पर काम जारी। सुपर टैक्स में कमी, प्रॉपर्टी सेक्टर के लिए रिलीफ और बरामदी शोबे को सहूलियात फराहम करने की तजावीज़ भी ज़ेरे गौर। कौमी बचत स्कीमों पर शराए मुनाफा के लिए नए प्रॉफिट रेट का नोटिफिकेशन जारी। कौमी बचत नोटिफिकेशन के मुताबिक रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स पर मुनाफे की शरह 12.24% मुकर्रर। खसूसी बचत अकाउंट्स पर मुनाफे की औसतन शरह 12.4% कर दी गई। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट पर मुनाफे की शरह 13.20% बरकरार। वफाकी हुकूमत के कर्जे बुलंद तरीन सतह 81,930 अरब रुपए तक पहुँच गए। कर्जों के तमाम साबिका रिकॉर्ड टूट गए।
ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق ایک سال کے دوران وفاقی قرضوں میں 6,994 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ اپریل 2026 کے دوران وفاقی حکومت کا قرضہ مزید 1406 ارب روپے بڑھ گیا۔ وزیر اعظم سے ممبران قومی اسمبلی نصیر عباس اور سعد وسیم کی ملاقات۔ ارکان نے شہباز شریف کو اپنے حلقوں میں جاری ترقیاتی اور فلاحی منصوبہ پر پیش رفت سے آگاہ کیا، نئے منصوبوں کی تجاویز بھی پیش کی۔ ملاقات میں حلقے کے سیاسی امور پر بھی گفتگو۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ سے امریکی سفارت خانے کے مشیر ٹیری اسٹیئرز کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، علاقائی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ امریکی نمائندے نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ گلگت بلتستان انتخابات کے بعد سیاسی ہلچل تیز۔ اسحاق ڈار کا بلاول بھٹو سے اہم ٹیلی فونک رابطہ۔ نائب وزیر اعظم نے چیئرمین پیپلز پارٹی کو GB انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ اسحاق ڈار نے کہا گلگت بلتستان میں سب سے بڑی اکثریتی جماعت ہی حکومت بنانے کا حق رکھتی ہے۔ دونوں رہنماؤں کا گلگت بلتستان کے بہتر مستقبل کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر اتفاق۔ خیبر پختونخوا میں فیڈرل کانسٹیبلری کے 6 اہلکار مادر وطن پر قربان۔ شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ فتنہ الخوارج کا حسن خیل میں فیڈرل کانسٹیبلری پر بزدلانہ حملہ ناکام بنا دیا گیا۔ FC کے 6 جوان بہادری سے لڑتے ہوئے مادر وطن پر قربان ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی میں 8 خوارجی دہشت گرد بھی جہنم واصل۔ وفاقی وزیر داخلہ اور وزیر مملکت برائے داخلہ کی نماز جنازہ میں شرکت۔ منشیات فروش انمول پنکی کے مفرور ساتھیوں کے نام سامنے آ گئے۔ پولیس نے 2 خواتین سمیت انمول پنکی کے 7 قریبی ساتھیوں کو مفرور قرار دے دیا۔ نئی رپورٹ عدالت میں جمع۔ رپورٹ میں بتایا گیا ملزمہ انمول پنکی کو 12 مئی کو گرفتار کیا گیا۔ ملزمہ کے بعد اس کے 3 سہولت کاروں کو بھی گرفتار کیا گیا۔ 7 قریبی ساتھی مفرور ہیں۔ کوہستان میگا اسکینڈل میں پیش رفت۔ ملزم یاحیہ ٹھیکیدار کے 2 بے نامی دار محمد ایاز اور فضل الہی کو احتساب عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ ملزمان کے قبضے سے ایبٹ آباد میں ایک کنال 2 مرلے پر تعمیر بنگلہ اور اکاؤنٹ سے 4 کروڑ 86 لاکھ روپے برآمد کر لیے گئے۔ کراچی میں نئی نویلی دلہن کے ہاتھوں دلہا قتل۔ خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش ناکام۔ مومن آباد پولیس نے ملزمہ کو گرفتار کر لیا۔ مقتول حمزہ کے والد کی مدعیت میں قتل کا مقدمہ درج۔ پولیس حکام کا کہنا ہے ملزمہ دعا نے سابقہ شوہر کے ساتھ مل کر حمزہ کو قتل کیا۔ مقتول کو اس کے گھر کے اندر ہی پھندا لگایا گیا، منہ میں موزہ ڈالا اور ہاتھ بھی باندھے گئے تھے۔ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن میں مبینہ رشوت سکینڈل کی آڈیو لیک۔ مبینہ آڈیو میں ہیلتھ کیئر کمیشن کا اہلکار کلینک مالک سے رشوت مانگ رہا ہے۔ رشوت کے لیے پاکستان زندہ باد کو کوریڈور استعمال ہونے کا انکشاف۔ آڈیو لیک کے بعد انکوائری شروع۔ اسسٹنٹ AQ عبدالباسط معطل۔ کمیشن حکام کا کہنا ہے آڈیو لیک پر سخت کارروائی ہوگی، ذمہ داروں کو نہیں بخشا جائے گا۔ ملک بھر میں سورج سوا نیزے پر آ گیا۔ کئی علاقوں میں قیامت کی گرمی۔ سبی 49، دادو 48، سکھر تربت میں درجہ حرارت 47 ڈگری پر پہنچ گیا۔ بنو، DI خان، نواب شاہ، سرگودا میں 45، لاہور، اٹک، DG خان، جہلم، ساہیوال میں درجہ حرارت 44 ریکارڈ۔ پشاور، حیدرآباد، بہاولپور، فیصل آباد، ملتان 43، اسلام آباد 42، راولپنڈی میں 41 شدت کی گرمی۔ مظفر آباد اور چیلاس میں درجہ حرارت 40 ڈگری ریکارڈ۔ کاکرو جنتا پارٹی مودی کے اقتدار کے لیے خطرہ۔ عالمی میڈیا پر بھی تحریک کی شدت کی گونج۔ سوشل میڈیا سے شروع ہونے والی نوجوانوں کی تحریک دلی میں احتجاج کے ذریعے مودی حکومت کو سخت دباؤ میں لے آئی۔ آن لائن میم سے شروع ہونے والی جن زی تحریک مودی سرکار کے لیے غیر متوقع چیلنج بن گئی۔ افغانستان میں حق مانگنا بھی جرم ٹھہرا۔ افغان شہری طالبان رجیم کی دہشت گردی کا نشانہ بننے لگے۔ اقتدار پر قابض طالبان رجیم نے اپنے ہی شہریوں کی زندگی جہنم بنا دی۔ افغان میڈیا اور سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیوز نے طالبان رجیم کی انتہا پسندی کو بے نقاب کر دیا۔ طالبان فورسز کی ہرات میں مظاہرین پر اندھادھند فائرنگ، 1 شخص ہلاک، 22 افراد شدید زخمی ہوئے۔ اور ایشین گیمز 2026 کے لیے پاکستان کے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ PCB کے مطابق ٹیم کی قیادت صاحب زادہ فرحان کریں گے۔
عبد الصمد نائب کپتان مقرر، سائم ایوب، ابرار احمد، عاقب جاوید، علی رضا، عرفات منہاس ٹیم کا حصہ، حیدر علی، حسن نواز، معاذ صداقت، سلمان مرزا بھی اسکواڈ میں شامل، احمد دانیال، سفیان مقیم، سعد مسعود اور عثمان خان بھی جگہ بنانے میں کامیاب۔ ایشین گیمز جاپان کے شہر آئیچی ناگویا میں 19 سپتمبر سے 4 اکتوبر تک منعقد ہوگی۔ مردوں کی T20 کرکٹ مقابلے 24 سپتمبر سے شروع ہوں گے۔ میڈلز کے لیے فائنل مقابلے 3 اکتوبر سے کھیلے جائیں گے۔